बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं गब्बर ज़ैदी। इस्टेब्लिशमेंट का इमरान खान साहब के खिलाफ बड़ा फैसला, और इस बड़े फैसले को कन्वे कर दिया गया है पार्टी रहनुमाओं को। एक एक करके एमपीएस को बुलाया जा रहा है और इस्टेब्लिशमेंट अपने फैसले से आगाह कर रही है। ये फैसला कौन सा है आपको इस व्लॉग में बताएंगे। इसहाक डार पर इलेक्शन कमीशन की मेहरबानियां, और ये मेहरबानियां मुल्क डबोने का क्या नतीजा हैं। जिस तरह से इसहाक डार की परफॉर्मेंस है और जिस तरह से इलेक्शन कमीशन उन पर मेहरबान हुआ है और साथ कोर्ट्स भी मेहरबान हुए हैं, ये फैसला बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस फैसले में क्या कुछ इसहाक डार के हवाले से क्या कहा गया आपको इस व्लॉग में बताएंगे। कराची में बल्दियाती इंतखाबात कब होंगे, डेट अनाउंस कर दी गई है। इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला सुना दिया है, वो फैसला भी आपके सामने रखेंगे। और साथ आपको ये भी बताएंगे कि मुल्क में आटे की कीमत जो है वो आसमानों से बातें कर रही है। साथ आटे की लाइन में लगे लोग मर रहे हैं। आटा आइंदा आने वाले चंद दिनों में नायाब होने लगा है। उसकी वजूहात क्या हैं, क्या आपको आटा स्टॉक करना है या नहीं करना, इस हवाले से बहुत चमक गोइयाँ चल रही हैं। आपको तफसील से मैं ब्रीफ करूंगा कि मुल्क में वीट क्राइसिस जो है वो कहाँ पे स्टैंड करता है और राइट नाउ हमें क्या स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। क्योंकि कल खैरपुर में एक शख्स जो है जिसका नाम हार सिंह खूली है, वो अपनी जान दे बैठा है आटे की लाइन में लगे हुए। तो 112 लंगर खानों पे इमरान खान साहब के तनकीद करने वाले अब खामोश नज़र आ रहे हैं। और उस टाइम तो बड़ी तनकीद हो रही थी कि लंगर खानों से मुल्क नहीं चलता, लेकिन अब जब रोटी के लिए लोगों को लाले पड़ गए तो वो लोग कहाँ पे मौजूद हैं मुझे नहीं पता। बहरहाल हम वीलॉग का आगाज़ करेंगे, एक एक करके आपको तमाम खबरों की तफसील बताएंगे। और सबसे अहम खबर इसमें इस्टेब्लिशमेंट का वो फैसला जो इमरान खान साहब के खिलाफ लिया गया है, वो भी आपको बताएंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन ज़रूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। मैं इसहाक डार के हवाले से शुरू करता हूँ। इसहाक डार के फैसले के हवाले से जो फैसला आया है, देखें ये वसीम शहजाद साहब जो कायदे आपको पता है कि पहले ऐवान भी रहे हैं और फिर ओपोजिशन लीडर हैं सेनेट में। इनकी जानिब से कहा गया है बाकायदा तौर पर, पीटीआई के ये लीड करते हैं ओपोजिशन ग्रुप को, इनकी जानिब से कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो इसहाक डार को मुअत्तल करे, उनको डी सीट करे, क्योंकि उन्होंने इतने अरसे तक अपने ओहदे का हल्फ नहीं उठाया और इलेक्शन कमीशन ने भी उस पर कोई एक्शन नहीं लिया। उनके असासे अदालतों की जानिब से जब्त किए गए थे। लेकिन अब सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि इलेक्शन कमीशन जो है इसहाक डार साहब को डी सीट करे, उनकी मौतली का नोटिफिकेशन जारी करे। इस पर महफूज किया गया था फैसला, और वो फैसला सुना दिया गया। और इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि इसहाक डार की नाअहली की कार्रवाई जो है वो हम ख़त्म करते हैं, उनको नाअहल नहीं किया जा सकता, उनको डी सीट नहीं किया जा सकता, वो अपने ओहदे का आके हल्फ ले चुके हैं। लिहाजा ये जो नाअहली के हवाले से दरख्वास्त वसीम शहजाद साहब की आई है कि इतने अरसे बाद उन्होंने हल्फ उठाया, ये वैसे ही गैर मौसर हो चुकी है और उन्होंने नाअहली की दरख्वास्त पर कार्रवाई ख़त्म कर दी है। यानी इसहाक डार जिन्होंने मुल्क संभालते ही मुल्क को अंधेरों में धकेल दिया, उनको एक बड़ा रिलीफ मिल गया और इलेक्शन कमीशन की जानिब से मिल गया कि उनकी नाअहली हमेशा के लिए जो है उस पर कार्रवाई ख़त्म कर दी गई है। और ये हल्फ और चक्कर वाला मामला जिसमें कहते थे कि इसहाक डार को डी सीट किया जा सकता है, वो मामला सिरे से ख़त्म हो गया। तो ये तो बड़ी वाज़ेह थी पहले भी बात कि ये इसहाक डार को लाई इस वजह से थे क्योंकि एक डील हुई थी जिसके तहत इसहाक डार ने वापस आके मुल्क को संभालना था। कितना संभाला है वो आपके सामने है। जब मैं फ्लोर क्राइसिस की बात करूंगा तो वो तमाम चीज़ें आपके सामने खोल के रख दूंगा। अच्छा जी, अगली मैं आपको बता देता हूँ जल्दी, वेरी क्विकली। इलेक्शन कमीशन का फैसला आ गया और इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से फैसला सुनाया है। 15 जनवरी को कराची में बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं। आप तमाम लोग अपने नुमाइंदों को वोट कर सकेंगे, कराची के खसूसन लोग। जो इसमें दो दरख्वास्तें थी, एक जो जमात इस्लामी की जानिब से थी हाफिज़ नईमुर रहमान साहब की, और दूसरी जो थी वो MQM की थी। MQM ने इसको डिले करने के लिए, जैसे PDM हमेशा से कोशिशें करी है और MQM उसका हिस्सा है, कि डिले किसी तरह से इंतखाबात हो जाए। उन्होंने कहा था कि दोहरी फहरिस्तें हैं वोटर्स की, इस पर ना इलेक्शन किए जाएँ, नई फहरिस्तें जारी की जाएँ। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने उनका फैसला मानने से इनकार कर दिया। 15 जनवरी को कराची में बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं और इसमें डिले नहीं होगा कोई। तो पता लग जाएगा, बहुत सारी चीज़ें खुल के सामने आ जाएंगी। लोग किस जमात को वोट करते हैं, जमात इस्लामी को वोट करेंगे, कराची में PTI को वोट करेंगे, या PDM की हुकूमत को वोट करेंगे। ये 3 पार्टियां अभी राइट नाउ मैदान में हैं। आगे चलते हैं, आगे चल के आपको बताते हैं कि फ्लोर क्राइसिस जो है वो अपनी संगीन नोयत पे आया हुआ है। राइट नाउ मुल्क में जो फ्लोर क्राइसिस है, जिसमें पहले कहा जा रहा था कि आहिस्ता आहिस्ता इसमें शिद्दत आ जाएगी क्योंकि मुल्क में हमारे गंदम की कमी हो गई है, और गंदम की कमी के बायस जो है मुख्तलिफ सूबों ने
دوسرے صوبوں کو ایکسپورٹ کرنا گندم، یعنی ایک صوبے سے دوسرے صوبے پہ جاتی تھی. جیسے بلوچستان میں 85% گندم جو ہے وہ جاتی ہے پنجاب اور کے پی سے. اب پنجاب اور کے پی کی جب اپنی گندم پوری نہیں ہوگی تو وہ بلوچستان کو کیا گندم دیں گے؟ کل 65 روپے کلو آٹے کے حساب سے جو بوری بانٹی جا رہی تھی خیرپور میں، اس میں لائن میں لگا ہوا ایک شخص ہر سنگھ کوہلی جو ہے وہ جس کا تعلق خیرپور سے تھا، وہ مر گیا، جان کی بازی ہار گیا آٹے کی لائن میں لگا ہوا. کوڈ یو امیجن کہ پاکستان میں کیا رائٹ ناؤ کیا سین چل رہا ہے، کس طرح کے کرائسس چل رہے ہیں کہ یہاں پہ روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں. اور پی ڈی ایم کی حکومت سنبھالتے ہی جو دعوے کیے تھے وہ تمام دعوے مسترد ہو کے رہ گئے ہیں. وہ تمام چیزیں کہ ہم ملک کی معیشت کو سنبھالیں گے، اور یہ کروڑوں روپے کے ایڈ اخباروں میں لگا رہے ہیں کہ ہماری معیشت کی پرفارمنس بڑی زبردست ہے، اور تمام کے تمام دعوے جھوٹے ہیں. یہاں پہ لوگ لائن میں کھڑے ہوئے یار آٹے کی مر رہے ہیں. اس سے زیادہ ملک میں بڑا کرائسس کیا ہوگا؟ باجوہ صاحب خود چلے گئے ہیں وہاں پہ، فیض امین صاحب کی بیٹی کی شادی اٹینڈ کر رہے ہیں، اور یہ تمام اشرافیہ جو ہے کھلے عام. اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک خصوصاً ایک خاص طبقہ ہے جو کہ آپ کو پتہ ہے بلٹ پروف گاڑیوں سے نیچے نہیں آتا ہے. کل میں خبر پڑھ رہا تھا جس میں بلٹ پروف گاڑیوں کی منظوری دے دی گئی، اور نیچے اس کی خبر میں آپ کو پتہ ہے ٹکرز جو چل رہے تھے کہ ملکی زر مبادلہ کے ذخائر 4.5 بلین ڈالر سے کم رہ گئے ہیں. تو ہماری اشرافیہ کا تو یہ حال ہے. یہ جب سری لنکا بنے گا، جب یہاں پہ سٹرام کریں گے پیپل پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر ہاؤس کو، تو یہ لوگ خوش ہوں گے. اور باجوہ صاحب نے جس حالت میں اس ملک کو پہنچا دیا ہے، اس سے پہلے بھی ہم یہاں پہ رپورٹنگ کرتے رہے، یہاں پہ جرنلزم کرتے رہے، اس ملک کی ایسی حالت نہیں تھی. بہرحال میں آپ کو ویری کوئکلی بتا دوں، یہ جذبات میں آ گیا تھا کہ آٹے کی پرائسز کا جو چل رہا ہے سین وہ کیا ہے. 140 روپے جو ہے وہ پر کے جی ہو گیا ہے، 160 بھی کہیں پہ مل رہا ہے، اور 65 روپے پر کے جی کے حساب سے جب حکومت بانٹتی ہے تو اس پہ اتنی لائنیں لگ جاتی ہیں کہ لوگ اپنی جان کی بازی ہار جاتے ہیں. عثمان بزدار کے دور میں یہ 1100 روپے تھی پنجاب میں اس کی قیمت. پھر حمزہ شہباز آئے تو انہوں نے 980 کر دی اس کی قیمت 10 کلو آٹے کی. اور پھر پرویز الہی کے دور میں یہ ہو گئی 1295، سوری میں 20 کلو آٹے کی بات کر رہا ہوں، 1295 ہو گئی اس کی قیمت. تو یعنی ابھی رائٹ نو 1300 کے قریب اس کی قیمت ہے. بندہ اب روٹی کھانے کے لیے بھی ترس رہا ہے، اور روٹی کے لیے ابھی میں پڑھ رہا تھا خبر، زمورک اچک زئی صاحب جو کہ منسٹر ہیں فوڈ اتھارٹی کے بلوچستان میں، وہ کہتے ہیں کہ بلوچستان میں ویٹ مکمل طور پر ختم ہو گئی ہے. جو دوسرے صوبے ہیں ان سے ہم مانگ رہے ہیں وہ دے نہیں رہے، انہوں نے ایکسپورٹ پہ بین لگا دیا ہے. صوبوں کی اپنی ڈیمانڈ نہیں پوری ہو رہی. 5 لاکھ ٹن گندم سینٹر سے کہا گیا ہے پنجاب کی جانب سے کہ آپ اسے دیں. سینٹر نے یعنی وفاق نے اس کو ڈیلے کیا، تو ویٹ کرائسس جو ہے سنگین نوعیت اختیار کر دی ہے کیونکہ وفاق دے نہیں رہا. ہاں اب تمام مسائل کی جڑ پہ آتے ہیں کہ آخر میں یہ ویٹ کرائسس ہوا کیوں ہے. ہم نے گندم جو ہے وہ درآمد کرنی تھی، اور وہ درآمد ٹائملی نہیں ہو سکی کیونکہ ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہیں، اور جب ڈالرز نہیں ہے تو گندم برآمد نہیں ہو سکی. تو ہم نے صوبوں میں بھی نہیں بانٹ سکے، نہ جو ہے ہم اپنی ضرورتیں پوری کر سکیں. جب صوبوں میں نہیں گئی تو صوبوں سے جو دوسرے صوبوں میں جاتی ہیں وہ ایکسپورٹ نہیں ہو سکی، اور ان دا نٹ شیل یہ کرائسس کریٹ ہو گیا. اور یہ کرائسس سنگین نوعیت اختیار کر سکتا ہے. لوگ روٹی کے لیے ترس سکتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس تو ڈالرز نہیں ہیں، ہم وہ امپورٹ نہیں کرا سکتے. ہم ایگریکلچر بیسڈ کنٹری ہیں لیکن ہم اس اہل نہیں ہیں کہ ہم اپنی ایگریکلچر نیڈز کو بھی پورا کر سکیں. تو ہم کیا کریں گے دنیا میں؟ تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جس پر لوگ آپ کو پتہ ہے کہ کامنٹس بھی کر رہے ہیں، لوگ اپنی تحفظات کا اظہار بھی کر رہے ہیں، لیکن حکومت ٹس سے مس ہونے کا نام نہیں لے رہی ہے. اس کے ساتھ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ عمران خان کے لنگر خانوں پہ تنقید کرنے والے لوگ کہ بھائی لنگر خانوں سے تو ملک نہیں چلتے، اب وہ کہاں پہ ہیں جب لوگ آٹے کی لائنوں میں کھڑے ہوئے اپنی جان کی بازی ہار رہے ہیں. اگلی خبر پہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ یہ تمام ملک میں کرائسس چل رہے ہیں، اور اس ٹائم مسئلہ جو ہے سب سے بڑا اسٹیبلشمنٹ کے لیے وہ عمران خان صاحب ہے. عمران خان صاحب کے ایم پی ایز کو بلا کے کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے نام کے آگے ہم نے کاٹا لگا دیا، اور کاٹا اس وجہ سے لگایا کہ آئندہ عمران خان کا الیکشن میں کوئی چانس نہیں ہے، اور عمران خان کی پارٹی نہیں رہے گی. تو یہ تو حالات ہیں ہمارے ملک کے کہ ہم جو ہیں وہ اپنے سروائیول کی سٹرگل کر رہے ہیں، اور یہاں پہ پولیٹیکل انجینئرنگ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہے. اور یہاں پہ لوگوں کو کہا جا رہا ہے بلا کے باقاعدہ کہ یار ہم نے تو کاٹا لگا دیا، آپ اس پارٹی میں کیا کر رہے ہیں، آپ کو کس طرح سے ووٹ ملیں گے، آپ کو ووٹ نہیں ملیں گے، پارٹی چینج کر لیں. تو یہ تو ہمارے ملک کا حال ہے، اور یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کا حال ہے کہ رائٹ ناؤ جس کو سروائیول کی جنگ لڑنی چاہیے وہ پارٹیوں میں جوڑ توڑ کی جنگ لڑ رہی ہے. تو یہ عمران خان کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ لیا کہ اس کے نام کے آگے
کراس کاٹا لگا دیا ہے اور کہہ رہے ہیں ایم پی ایس کو اور ایم این ایس کو بلا کے اس پارٹی کا کوئی فیوچر نہیں ہے. لیکن کبھی بھی اس طرح سے سیاسی پارٹیاں ختم نہیں ہوئی ہیں. پولیٹیکل انجینئرنگ آج سے پہلے بھی ہوتی رہی ہے, ابھی بھی ہوئی ہے اور اس کے بعد بھی ہوتی رہے گی. لیکن جو ہے پانی اپنا راستہ خود بناتا ہے. یہ پولیٹیکل پارٹیز, یہ ملک ڈیموکریٹک ریپبلک ہے اور یہ ہمیشہ سے جمہوری ملک رہے گا. اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے, لیکن حالات کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں. قمبر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.